شنګې کوي هر څه ولاړو بس دې ور سره ګړو دا سپینځینې ورته وولې دا بیا په اردو کې کوم یو ورستاسې پښتو کې سر خلاصي زور دی نو یو سړی و چې شنګې کوله ډېر شنګې کوله نو دا خلک دا سپینځینې ورته وولې یار دا ولې شنګې وای یار بس ما ته خوند راکړي دا جنګ یو سړی ورته وویل دا خو تاسې نه چپېږي تر شا یې دا ډنډه ووه اما ډنډه یې وویل دی ګزار شو اخیر اسپتال یې بوتې اسپتال کې یو څو ساعته پاتې یو شربت بربت یو ډریپ ولګوله ولې څنګه یې ولې یاره زه خوشیم مطلب دا جنګ سره مو زړه مات شو اوس دا ملک سره مو زړه مات شو یاره دا ملک سره مو زړه مات شو څوک بے وخت دی چې خپل مخ ته ووایي څنګه دا ورته وکړي نو ستاسو سر خلاصو اردو کې ورته وکړم که بس یې دی اردو میں ایک بات کر رہا ہوں ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں یہ ہمارا ملک ہے کون بدبخت ہے جو اپنے ملک کو گالی دے دے کوئی نہیں ہے گالی اس وقت دے گا جب تو میں نے ایک واقعہ پشتوں میں کیا پشتوں میں سر کہ ایک آدمی جو ہے بہت لڑائی کرتا تھا نماز مہربانی ہمیشہ لڑتا تھا اس کو سمجھاتے تھے بابا مت لڑو خان خراب بولتے نہیں بس میں لڑتا ہوں خیر ایک آدمی نے اس کو پیچھے سے ڈنڈا مارا اور بے ہوش ہوا جب اس کو اسپتال لے گئے تھوڑی دیر بعد اس کو ہوش آیا ہوش آنے کے بعد اس نے پوچھا کہ بھائی کیسا طبیعت بولتے طبیعت تو ٹھیک ہو جائے گا مسئلہ نہیں ہے لڑائی سے میرا دل ٹوٹ گیا بابا اس ملک کے لوگ کا دل ٹوٹ گیا خدا کے لیے اور ریاست کے اہلکارو سن لو بدبختو اتنا بڑا لینڈ اتنا بڑا سرزمین آپ کو ملا ہے اگر اس میں ایگریکلچر کر لے کوئی نوکری کی ضرورت نہیں ہے کوئی نوکری ہم لوگ کو مت دے دو اچھا یہ جو ایلیٹ کلاس مجھے کہہ رہے تھے اپنا بٹن بند کرو ابھی میں آپ کو لیکچر دوں گا پھر مجھے چیلنج کرو ادھر یہ بٹن جو میں نے اس لیے کھولا ہے یہ ایلیٹ کلاس کے خلاف ہے ایلیٹ کلاس دا فورتھ کلاس ہو تو بھائی سر دکھلاس ہو اس کو ایک اور بٹن میں نے کھول دیا اور ایک اور بٹن بھی میں نے اس کلاس کے خلاف کھولا ہے یہ جو چپل میں نے پہنا ہے اس لیے پہنا ہے میرے پاس پیسے اتنے پیسے ہیں کہ میں بوٹ لے لوں شاہوانی صاحب سن لو میں آپ کے تحریک کا حصہ ہوں یہ میں نے صرف اس لیے کیا ہے کس کلاس کے خلاف یہ کلاس کا اپنے کپڑوں پہ اپنے بوٹوں پہ اپنے ٹائل کے بیٹھکوں پہ اور اپنے اے سی پہ اس میں جو ہے نا ان محنت کشوں کا خون چوستا ہے اس کے خلاف میں اس کے گاڑی میں نہیں بیٹھتا ہوں میں اس کے گھر نہیں جاتا ہوں اس لیے کہ ہم نے طبقاتی جدوجہد کی ہے قومی جدوجہد بھی طبقاتی جدوجہد ہے ایک ظالم کے خلاف ہے تو دوستو بجلی آپ لوگوں نے 6 اور 8 گھنٹے کا بولا 8 گھنٹے مٹ کر سینے 24 گھنٹے بجلی دے دو یہ کیا ہے 24 گھنٹے کا بجلی مریں گے ہم لوگ خدا کی قسم مجھے بچھاؤ پہلا ابھی ہم لوگ کیا کریں گے اس عمر میں بچے ہم نے پیدا کر دیے ابھی ایک بوڑھا ادھر بول رہا تھا مجھے میں تیار ہوں مرد مارنے کے لیے ابھی مردائی صاحب آپ کی جدوجہد اور میر خورشید کی جدوجہد کو سلام نوشکی ایکٹیو ہے نوشکی زبردست جا رہے ہیں میر عارف زبردست جا رہے ہیں مجھے قربانی کے لیے پہلا قربانی میرا ہوگا اس جدوجہد کا مجھے مار دو خون گرا دو یہ ابھی خون مانگ رہا ہے ابھی ایسے نہیں ہوگا خون کے بغیر نہیں ہوگا بس ایماندہ صاحب بس بہت شکریہ.